जब भी हम याजूज और माजूज के बारे में पढ़ना शुरू करते हैं तो हमारे ज़हन में एक ही सवाल आता है कि क्या वो कोई खलाई मखलूक हैं या इस दुनिया में किसी मकाम पर वो आज भी दीवार के पीछे छुपे हुए हैं या वो आज इस दुनिया में हमारे साथ घुल मिल गए हैं। ये ऐसे सवालात हैं कि जिसको जानना बहुत मुश्किल है, पर अल्लाह की मदद और नुसरत से आज की इस वीडियो में हम इन्हीं सवालात को जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आइए देखते हैं वीडियो। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं राय हदायत टीवी और मैं हूं रजा मकसूद। तमाम तारीफें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए कि जिसने हमें ईमान की नेमत से सरफराज फरमाया और बेहद दुरूद व सलाम जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कि जिनको अल्लाह ने सरताज रसूल और खातमुन नबीयीन बनाया। दोस्तों, अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाह अलैहि को अल्लाह ताला ने जो बसीरत अता फरमाई थी, इसका सोर्स सिर्फ और सिर्फ कुरान हकीम था, जिसका तज़किरा इन्होंने अपने इस फारसी शेर में किया है कि जिसका तर्जुमा है कि अगर मेरे दिल के आईने में कोई खूबी नहीं है, अगर इसमें कुरान के सिवा कोई हर्फ भी छुपा हुआ है। इस दावे के बाद वो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं कि मेरी इज्जत नामूस का पर्दा चाक कर दे और मुझे रोज़े महशर रिस्वा कर दे। दोस्तों, ये दावा यकीनन इकबाल के कलाम में गोताज़न होने के बाद ही सच्चा दिखाई देता है। इसकी बुनियादी वजह यह है कि इकबाल ने मगरबी तहजीब और मौजूदा दौर के सियासी, माशरी और इखलाकी निज़ाम को कुरान की कसौटी पर परखा और फिर इसे खोटा, जाली और इंसानियत के लिए जहर कातिल करार दिया। इकबाल जिस जमाने में उम्मत मुस्लिमा को बेदार कर रहे थे, इसी दौर में ये निज़ाम अपनी जड़ें पकड़ रहा था। मुसलमानों की मरकजियत की अलामत खिलाफत ख़त्म हो रही थी और इसकी जगह पूरी दुनिया को सेकुलर कौमी रियासतों में तकसीम कर दिया गया था। सूद, जो कभी एक इंडिविजुअली मामला होता था, को बैंकों के एक वसीह तर निज़ाम, जाली कागज़ के नोटों और हुकूमती कर्ज़ों के ज़रिए मजबूत कर दिया गया था। पूरी दुनिया में ख़वातीन के हकूक़ के नाम पर औरतों की एक आलमगीर तहरीक ने जन्म ले लिया था। अल्लाह की हिकमत की जगह अवाम और पार्लियामेंट की हिकमत पर मबनी जमहूरी निज़ाम एक मीठे जहर की तरह फैल चुका था। इकबाल की निगाहें तेज समझती थी कि ये सब कुछ अचानक नहीं हो रहा, बल्कि ये एक मुकम्मल निज़ाम के निफाद की शक्लें हैं। ये पूरा निज़ाम जो सूद की लानत और जाली करेंसियों से हासिल की गई थी, दौलत के गिर्द घूमता है। इस इकबाल ने जब कुरान की कसौटी पर परखा तो उन्होंने इस निज़ाम के हर तस्वुर यानी जमहूरियत, बैंकारी, कौमी रियासतें और औरत की नुमाइश के मकरू जाल का रद्द किया। ये निज़ाम किसका है? इकबाल जब कुरान की सूरह अल-अंबिया की आयत नंबर 95-96 में बयान करदा हकीकत को देखते हैं तो ये शेर तख्लीक करते हैं। खुल गए याजूज और माजूज के लश्कर तमाम, चश्मे मुस्लिम देख ले तफसीर हरफे यनसिलून। दोस्तों, इस आयत का तर्जुमा कुछ यूं है और मुमकिन नहीं है कि जिस बस्ती को हमने हलाक कर दिया हो फिर वो वहाँ पलट आए, यहाँ तक कि जब याजूज और माजूज खोल दिए जाएं और हर बुलंदी से वो निकल पड़े। ये याजूज और माजूज कौन है? पूरी उम्मत मुस्लिमा इस सवाल पर बटी हुई नजर आती है, लेकिन कुरान तो वाज़ेह है। इसकी निशानी बताते हुए अल्लाह सूरह कैफ में फरमाते हैं, ए ज़ुल्करनैन, याजूज और माजूज इस जमीन में फसाद फैलाने वाले लोग हैं। दोस्तों, याजूज और माजूज ने ज़माने आखिर में फसाद फैलाना था, इसलिए ज़ुल्करनैन ने इन पर आर्मी एक्शन नहीं किया, बल्कि दो पहाड़ों के दरमियान तांबे और लोहे की एक दीवार बनाई और फरमाया कि ये इस वक्त तक अबूर नहीं कर सकते जब तक अल्लाह का हुक्म ना हो जाए। अब कुरान पाक की सूरह अल-अंबिया की आयत में दी गई कौम को तारीख के हवालों से देखें कि ये कौन सी कौम है जो अपने इलाके में वापस आ चुकी है। बनी इसराइल पर अल्लाह अपने अजाब का जिक्र बहुत तफसील से फरमाता है और वाज़ेह करता है, और हमने दुनिया में इनको मुख्तलिफ जमातों में बांध दिया। ये वो वाहिद कौम है जिनकी बस्ती ऐसे तबाह नहीं की गई कि कोई भी जिंदा ना बचे जैसे आधे समूद, बल्कि इन्हें बख्ते नस्ल ने हमला करके तबाह बर्बाद कर दिया और पूरी दुनिया में फैल गए और 2000 साल तक मुख्तलिफ मुल्कों की खाक छानते रहे। ये बस्ती मुकद्दस जेरूशलम है, जिसके इर्द गिर्द यहूदी पहली जंग अजीम के बाद 1920 के आसपास वापस आकर आबाद होना शुरू हुए। दोस्तों, यहाँ ये बात गौर करने की है कि इस आबादकारी के साथ आलमी ताकतों ने मुआहदा किया था। ये कुरान की बताई गई बस्ती में वापस आ गए हैं, तो फिर तो याजूज और माजूज को पूरी दुनिया पर छा जाना चाहिए था। बुलंदियों से इन्हें दुनिया में घुस आना चाहिए था। ये याजूज और माजूज कौन है? ये है वो सवाल जिसे इकबाल ने अपने इस शेर में हल किया है।
اور چشم مسلم کو کہا ہے کہ قرآن کے لفظ ینسلون کی تفسیر دیکھ لیں۔ یہ کون ہے؟ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے بنی آدم کو 10 حصوں میں تقسیم کیا، ان میں سے 9 حصے یا یاجوج ماجوج بنائے اور 1 حصہ باقی سارے لوگ، یعنی یہ بنی آدم میں سے ہیں۔ اور پھر فرمایا کہ اگر انہیں کھلا چھوڑ دیا جائے تو وہ لوگوں پر ان کے معاش میں فساد پھیلائیں، یعنی اس دنیا کا سودی نظام، کارپوریٹ کلچر اور کمیونسٹ اکانومی سب ان کے فساد کی علامتیں ہیں۔ یہ کب سے آزاد ہونا شروع ہوئے؟ سوال یہ بنتا ہے۔ دوستو، صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی متفق علیہ روایت کے مطابق سیدہ زینب رضی تعالیٰ عنہا بنت جحش فرماتی ہیں کہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان کے پاس گھبرائے ہوئے آئے اور فرمایا اربوں کی خرابی ہے، اس شر سے جو قریب آ گیا ہے۔ پھر انگلی اور انگوٹھے کا اشارہ کرتے فرمایا آج اس کے برابر یاجوج اور ماجوج نے دوار میں سوراخ کر لیا ہے۔ تاریخ یہاں ایک واقعے کا ذکر کرتی ہے کہ کوئی کاف کے دامن جہاں ذوالقرنین نے دیوار بنائی تھی میں آباد ایک قبیلے نے انہی دنوں یہودیت کو مذہب کے طور پر اختیار کر لیا۔ آج ان یورپی یہودیوں کی نسل اس قدر بڑھ چکی ہے کہ تمام دنیا کے یہودیوں میں اصل بنی اسرائیل 1% ہے اور یہ 99%۔ یہ وہی یہودی ہیں جنہوں نے 1896 میں زائنسٹ کی بنیاد رکھی اور پھر مشہور پروٹوکول تحریر کیا، جس کے بعد انہوں نے 3 معاملات میں ترقی کرنے اور ان پر قبضے کرنے کا عزم کیا۔ ایک معاشی ادارے، سائنس اور ٹیکنالوجی، اور تیسرا میڈیا۔ اس کے بعد دنیا بھر کے مفکرین، سیاستدان، میڈیا کے مالکان، بینکوں کے ماہر اور کارپوریٹ کلچر کے کرتا دھرتا سب کے سب انہی میں آئے۔ دوستو، آپ صرف نوبل انعامات کی فہرست، میڈیا مالکان کے نام، بینکوں کے کرتا دھرتا اور کارپوریٹ کمپنیوں کے مالکان کی لسٹ اٹھا لیں، آپ کو ثبوت مل جائے گا۔ انہوں نے وہی کیا جو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، اگر انہیں کھلا چھوڑ دیا جائے تو وہ لوگوں کے معاش میں فساد پھیلائیں گے۔ قرآن بھی انہیں فساد پھیلانے والے یعنی مفسرین کے نام سے یاد کرتا ہے۔ فساد پھیلانے والوں کی تعریف اللہ کریم نے سورہ البقرہ کی ابتدائی آیت میں کھل کر فرمائی ہے، اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ تم زمین میں فساد نہ مچاؤ تو وہ کہتے ہیں ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں۔ دوستو، ورلڈ وار 1-2 بھی امن قائم کرنے والے اور ان نظریات کو لیے ہوئے تھی۔ ویتنام، جنوبی امریکہ کے 2 درجن ممالک، عراق، افغانستان، ہر جگہ یہ لوگ امن قائم کرنے کے نام پر چڑھ دوڑے۔ یہ لوگ صرف چند لاکھ یہودی نہیں بلکہ وہ پورا عالمی نظام ہے جو اس پوری دنیا میں اپنی جڑیں مضبوط کر چکا ہے۔ چونکہ یاجوج اور ماجوج دجال کی آمد سے پہلے اس کے پورے نظام کو مضبوط کرانے کے لیے نکالے گئے ہیں، اس لیے انہوں نے پوری دنیا کو اپنے نظام کا اسی طرح غلام بنا لیا ہے جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، آدمی صبح کافر ہوگا اور شام کو مسلمان۔ دوستو، صبح وہ سود کے بینکاری نظام کو سجدہ کرتا ہے اور رات کو اللہ کے حضور، رات کو ٹیکنالوجی کو خدا مانتا ہے اور صبح اللہ کو۔ پارلیمنٹ میں بیٹھتا ہے تو اسے سپریم اور بالا تر سمجھتا ہے، اسے قانون کا سورس بتاتا ہے، اور قرآن پڑھتے ہوئے اللہ کو سپریم کہتا ہے اور قرآن کو قانون کا سورس بتاتا ہے۔ ریاست اقدار اعلیٰ کی علامت ہے، جبکہ اللہ نے اقدار اعلیٰ کو اپنے لیے خاص کرتے ہوئے اپنے آپ کو الملک کہا ہے۔ یاجوج اور ماجوج سے ہلاکت کی سب سے بڑی وجہ جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بتائی۔ بخاری اور مسلم کی سیدہ زینب رضی اللہ عنہا والی حدیث کے آخر میں انہوں نے پوچھا، یا رسول اللہ، کیا ہم ہلاک ہو جائیں گے؟ حالانکہ ہم میں نیک لوگ بھی ہوں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس وقت جب فاسق و فاجر کی زیادتی ہو جائے گی۔ اس پورے نظام کی تار آبسینٹی اور نیوڈیٹی پر ٹوٹتی ہے، جسے اس پورے نظام کے استحکام کی بنیاد سمجھا جاتا ہے۔ فیشن انڈسٹری سے لے کر نیوڈیٹی تک ایک سیلاب ہے، اور دنیا کی سحر کرنے آپ کہیں بھی نکل جائیں، آپ کو نائٹ لائف کے نام پر ایک زندگی ملے گی۔ سب سے اہم بات، قرآن کی آیت لفظ یعنی بلندیوں سے حملہ آور ہوں گے، یہ اس فضائی برتری یا خلا سے سیٹلائٹ کے ذریعے جنگ کرنے کی صلاحیت ہے، جیسے ڈرون۔ ہماری بدقسمتی دیکھیے کہ ہم یاجوج ماجوج کے دجالی نظام میں اپنی عافیت تصور کرتے ہیں۔ امت کو اکٹھا کر کے خلافت قائم کرنے کی آواز بلند کرنے والے کو غدار کہا جاتا ہے، اور قومی ریاست کے تحفظ کی قسم اٹھاتے ہیں، اظہار کے نام پر فحاشی کو عام کرتے ہیں۔ کہ دوستو، ہمیں خبر تک نہیں کہ وہ وقت کتنا قریب آن پہنچا ہے۔
خطرہ ہمارے سروں پر منڈلا رہا ہے، اور شاید یہی میرے اللہ کی منشا بھی تھی۔ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ دجال کا خروج اس وقت ہوگا جب مساجد میں اس کا ذکر ختم ہو جائے گا۔ وہ گھڑی جس سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری امت کو ڈراتے رہے، وہ فتنہ جسے پناہ کی دعا اکثر نماز میں کرتے رہے، ہم اس سے کس قدر غافل اور بے پرواہ ہیں۔ کبھی یہ اکیلے بیٹھ کے سوچیے۔